का सबसे बड़ा उसूल ये है कि आप सबसे पहले अपनी आमदन और अखराजात को बिल्कुल साफ तौर पर समझें। यानी कितना आ रहा है और कितना जा रहा है। फिर एक सादा सा बजट बनाएं, बचत को आदत बनाएं और इमरजेंसी के लिए एक छोटा मगर मुस्तकिल फंड रखें। कर्ज को समझदारी से संभालें, फजूल कर्ज से बचें और अपने मुस्तकबिल के माली अहदाफ सेट करें, जैसे सरमायाकारी, रिटायरमेंट प्लानिंग या कोई हुनर सीखना जो आमदन बढ़ा सके। खुद मुख्तारी का मतलब ये कि पैसा आपको कंट्रोल ना करे, बल्कि आप अपने पैसे के मालिक हों। इसमें डिसिप्लिन चाहिए, मगर थोड़ा थोड़ा करके ये बिल्कुल मुमकिन है। ये काफ़ी मुश्किल चीज़ है कि अपने इतनी कम और महदूद आमदनी के अंदर और महदूद वसाइल के अंदर रहते हुए भी उसके अंदर सेविंग करना और यह अपने कोई प्रोग्राम बनाना कैसे मैनेज कर सकते हैं, क्या तरीक़ाकार इख्तियार किया जाए कि एक महदूद आमदनी के अंदर लिमिटेड जो रिसोर्सेज हैं उसमें रहते हुए अपनी सेविंग कर सकें। ये बिल्कुल मैनेज किया जा सकता है, मगर इसके लिए छोटे स्टेप्स लेना ज़रूरी है। सबसे पहले अपने अखराजात को कैटेगरी में बांटें: ज़रूरियात, ख्वाहिशात और सेविंग्स। फिर ख्वाहिशात में से वो चीज़ें पहचानें जो वाकई ज़रूरी नहीं हैं, जैसे बार बार बाहर खाना या गैर ज़रूरी सब्सक्रिप्शंस। इनको कम करके जो रकम बचे, इसका एक छोटा सा हिस्सा मुस्तकिल सेविंग में डाल दें, चाहे वो थोड़ा ही क्यों ना हो। अगर आमदनी कम है तो सेविंग्स का हदफ फीसद में नहीं बल्कि आदत में रखें। मिसाल के तौर पर महीने में सिर्फ 500 या 1000 रुपये भी साइड पर रख दें और वक्त के साथ जब मुमकिन हो बढ़ाते जाएं। ये छोटा सा डिसिप्लिन आगे चलकर बड़ा फर्क डालता है। आमदनी और अखराजात को समझना और उसको बैलेंस करना, इसके क्या असूल होंगे, कैसे इसको समझा जाएगा? मैं देखता हूँ। अच्छा, ये है कुछ सादा उसूल। सबसे पहले अपनी कुल आमदनी लिख लें कि महीने में कितना पैसा आता है। दूसरे कदम में सारे अखराजात नोट करें, चाहे वो छोटे ही क्यों ना हो, क्योंकि छोटे खर्चे ही मिलकर बड़ा बन जाते हैं। तीसरे कदम में अखराजात को 3 हिस्सों में बांटें: ज़रूरियात, अहम मगर इख्तियारी और बिल्कुल गैर ज़रूरी ख्वाहिशात। चौथे उसूल में पहले ज़रूरियात पूरी करें, उसके बाद सेविंग निकालें और आखिर में ख्वाहिशात पर खर्च करें। हर महीने जायज़ा लें, देखें कहाँ कमी की जा सकती है और आहिस्ता आहिस्ता इस बची हुई रकम को सेविंग में डाल दें। मुस्तकिल मिजाजी से यही आदत मजबूत बुनियाद बन जाती है। बजट को मेंटेन करना कितना ज़्यादा ज़रूरी है लाइफ के अंदर, और उसकी कोई ऐसी लिस्ट या कोई ऐसा तरीक़ाकार बनाया जा सकता है कि जिससे हम अपना एक मंथली बजट को जो है ना वो मेंटेन कर सकें? बिल्कुल, मैं अभी देखता हूँ। जी हाँ, बजट मेंटेन करना माली खुदमुख्तारी की बुनियादी आदतों में से एक है। एक सादा माहाना लिस्ट बनाएं, मसलन आमदनी, घर का किराया, खाना, बिल्स, सफ़र, तालीम, बचत और दीगर अखराजात। महीने के आखिर में 3 सवालों का जवाब ज़रूर दें: क्या मैंने बजट के मुताबिक खर्च किया? कौन से अखराजात गैर ज़रूरी थे? और अगले महीने किस मद में कमी कर सकता हूँ? सबसे अहम बात यह है कि आमदनी आते ही सबसे पहले थोड़ी सी सेविंग अलग कर दें, फिर ज़रूरियात पूरी करें और आखिर में इख्तियारी चीज़ों पर खर्च करें। इस तरह बजट एक नक्शे की तरह काम करता है, जो आपको बताता है कि पैसा कहाँ जा रहा है और कैसे बचाया जा सकता है। इन्वेस्टमेंट, इसके लिए क्या प्लानिंग की जाए? क्या बेहतर जगह, कौन सा ऐसा बेहतर इदारा, या क्या ऐसी चीज़ हो सकती है जिसमें हम इन्वेस्टमेंट करके कुछ अपनी महदूद आमदनी को थोड़ा सा बढ़ा सकें? मैं देखता हूँ, ये एक अहम सवाल है। महदूद आमदनी में इन्वेस्टमेंट का मतलब जल्दी अमीर होना नहीं, बल्कि आहिस्ता आहिस्ता अपनी बचत को बढ़ाना है। सबसे पहले इमरजेंसी फंड बनाएं, फिर छोटी रकम से बाकायदा सरमायाकारी शुरू करें। अगर मुमकिन हो तो नेशनल सेविंग स्कीम्स, बैंक की टर्म डिपॉजिट्स या रेगुलेटेड म्यूचुअल फंड्स पर गौर किया जा सकता है। सबसे बढ़कर अपनी महारत और तालीम में सरमायाकारी करें, क्योंकि नई स्किल्स बाद में आपकी आमदनी बढ़ा सकती हैं। और याद रखिए, अगर कोई इदारा
بہت کم وقت میں غیر معمولی منافع کا وعدہ کرے تو محتاط ہو جائیں۔ بہتر ہے چھوٹے، مستحکم اور قابل اعتماد ذرائع سے آغاز کریں، اور ساتھ ہی یہ کوشش رکھیں کہ آپ کی اپنی مہارت آپ کا سب سے بڑا سرمایہ بنے۔ سادہ الفاظ میں پہلے سیفٹی، پھر اسٹیبلٹی، اور آخر میں گروتھ کی طرف بڑھیں۔ بہت اچھی بات یہ ہے کہ کوئی نئی اسکل سیکھیں جس سے آپ اپنی آنے والے فیوچر کے اندر کچھ اسکل ہوگی تو آپ اپنی جو ہے بڑھا سکیں گے، اپنی آمدنی کو بڑھا سکتے ہیں۔ لیکن کیا اسکل سیکھی جائے، وقت کی کیا ضرورت ہے اس موجودہ دور میں؟ کم ٹائم میں کون سی ایسی اسکلز ہوتی ہیں جن کے اندر مہارت حاصل کی جا سکتی ہے؟ دیکھتا ہوں ایک لمحہ۔ زبردست سوال۔ کم وقت میں مارکیٹ میں کام آنے والی کچھ بہترین سکلز یہ ہیں: اے آئی ٹولز کا استعمال سیکھنا، جیسے چیٹ جی پی ٹی، کینوا اے آئی، کو پائلٹ وغیرہ۔ گرافک ڈیزائن، جیسے کینوا کے ذریعے۔ ویڈیو ایڈیٹنگ، یوٹیوب شارٹس اور ریلز کے لیے۔ اور ڈیجیٹل مارکیٹنگ، جس میں سوشل میڈیا مینجمنٹ، فیس بک ایڈز اور ایس ای او شامل ہیں۔ اگر لکھنے کا شوق ہے تو کانٹینٹ رائٹنگ سیکھ لیں، اور اگر ٹیک میں دلچسپی ہے تو ویب ڈیولپمنٹ۔ اگر وقت کم ہے تو میری ترجیح یہ ہوگی: اے آئی ٹولز، کینوا سے گرافک ڈیزائن، بیسک ویڈیو ایڈیٹنگ اور فری لانسنگ کا طریقہ۔ ان چاروں کا امتزاج چھوٹی آمدنی میں بھی اچھے مواقع پیدا کر سکتا ہے۔ کیا کینوس سے ڈیزائننگ ہم گھر بیٹھے بھی کر سکتے ہیں؟ کوئی ایسا طریقہ ہوتا ہے، کوئی ایسے ٹولز ہوتے ہیں تو مل جائے گا ہمیں کینوا؟ لیکن یہ ہے کہ کوئی ایسی ویڈیوز یا کوئی ایسا لیکچر یا کوئی ایسی گائیڈ لائنز اگر ہمیں لینی ہوں تو پھر ہم کہاں سے مدد لیں گے، اس کی کیسے ہیلپ لے سکتے ہیں؟ ایک منٹ میں دیکھ کر بتاتا ہوں۔ جی بالکل، کینوا سیکھنے کے لیے آپ کو کسی ادارے جانے کی ضرورت نہیں۔ آپ گھر بیٹھے یوٹیوب، کینوا ڈیزائن اسکول اور مفت ٹیوٹوریل سے بہت کچھ سیکھ سکتے ہیں۔ روزانہ تھوڑی پریکٹس کریں، چھوٹی چھوٹے ڈیزائن بنائیں، اور آہستہ آہستہ کانفیڈنس بڑھے گا۔ اگر آپ چاہیں تو میں آپ کے لیے 30 دن کا کینوا لرننگ روڈ میپ بنا دوں، جس میں روزانہ صرف 30 منٹ دیں اور پروفیشنل سوشل میڈیا پوسٹ بنا سکے۔ میرا مشورہ ہے کہ مفت ریسورسز سے شروع کریں، ہر روز ایک نئی چیز آزمائیں، اور آہستہ آہستہ اپنی اسکل کو بہتر کرتے جائیں۔ مسلسل مشق ہی سب سے بڑا استاد ہے۔ ٹھیک ہے، وہ تو میں آپ سے اس میں ہیلپ لے لوں گا۔ مجھے یہ بتائیے کہ جو مستقبل کے فیوچر کے ہوتا ہے، ہمارے جو اخراجات ہوتے ہیں، جو ہماری کوئی بھی خرچے ہوتے ہیں جو ہمیں فیوچر میں کرنے ہوتے ہیں، اس کے لیے ہم پلاننگ کو کیسے کریں کہ جو بڑے اخراجات اور کچھ چھوٹے اخراجات اور کچھ ایسے ہوتے ہیں جو اچانک کوئی ایسی چیز آ جاتی ہے کہ خدا نہ خواستہ کوئی بیماری ہے، کوئی اللہ نہ کرے اور کوئی ایسی چیزیں، اس صورت میں انسان کے لیے کیسا رہے گا کہ اپنے لیے کچھ سیونگ کو استعمال سے بچتے ہوئے، یا اس کے پاس سیونگ نہیں ہے تو پھر کیا طریقہ اختیار کریں؟ میں دیکھ رہا ہوں، یہ بہت اہم سوال ہے۔ سب سے پہلے کوشش کریں کہ آمدنی میں سے ہر مہینے تھوڑی سی رقم الگ رکھ دیں، چاہے وہ 500 یا 1000 ہی کیوں نہ ہو۔ یہ وقت کے ساتھ ایمرجنسی فنڈ بن جاتا ہے۔ خرچوں کو 3 حصوں میں بانٹیں: روزمرہ، مستقبل کے بڑے اخراجات، اور ہنگامی اخراجات۔ اگر اس وقت سیونگ نہیں ہے تو غیر ضروری اخراجات کم کریں، اور اگر قرض لینا پڑے تو ذمہ داری سے اور واضح منصوبے کے ساتھ لیں۔ فضول قرض سے بچیں، ساتھ ہی اپنی مہارتیں بڑھانے پر توجہ دیں تاکہ آمدنی کے نئے ذرائع بن سکیں۔ مختصر جواب جو آپ انٹرویو میں بھی دے سکتے ہیں: میں پہلے ہنگامی فنڈ بناؤں گا، غیر ضروری اخراجات کم کروں گا، اور اپنی مہارت بڑھا کر آمدنی بڑھانے کی کوشش کروں گا۔ یہ ایک بہترین خیال ہے۔ مجھے بتائیے، یہ ساری گفتگو کو اگر ہم سمیٹتے ہوئے کوئی اس کا سینٹرل مرکزی خیال یا خلاصہ نکالنا چاہیں تو وہ کیا، کن الفاظ میں اور کیسے بنتا ہے؟ سوچ رہا ہوں، اگر اس پوری گفتگو کا خلاصہ بنانا ہو تو یہ کہہ سکتے ہیں: مالی خود مختاری کا آغاز زیادہ آمدنی سے نہیں، بلکہ صحیح منصوبہ بندی، بچت، مسلسل سیکھنے اور سمجھداری سے کیے گئے مالی فیصلوں سے ہوتا ہے۔ یا مزید مختصر: اچھی مالی عادتیں بہتر مستقبل کی بنیاد ہیں۔ اور اس کے علاوہ بھی اگر ہمیں کسی کو کچھ بتانا ہو اس حوالے سے تو ہم اسے کیسے سمجھا سکتے ہیں اس ساری گفتگو کے بارے میں؟
سب سے پہلے آسان الفاظ میں کہیں، بجٹ بنائیں، خرچے لکھیں، ہر مہینے تھوڑی بچت ضرور کریں اور کوئی نئی اسکل سیکھیں جس سے آمدنی بڑھ سکے۔ پھر ایک لائن میں مرکزی پیغام دیں، اچھی مالی عادتیں بہتر مستقبل کی بنیاد ہے۔ اگر وہ مزید پوچھے تو ایمرجنسی فنڈ، غیر ضروری اخراجات میں کمی اور چھوٹی اسکل سے آمدنی بڑھانے کے مشورے آسان مثالوں کے ساتھ بتا دیں۔ بات کو مختصر اور عمل کے قابل رکھیں تاکہ سننے والا آسانی سے سمجھ کر اپلائی کر سکے۔